अस्सलामुअलैकुम, ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियोज से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं शाहिद अफराज खान। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन और मेक्सिको के सदूर के दरमियान सफारती ताल्लुकात के क़याम की 50वीं सालगिरह के मौके पर तहनीती पैगामात का तबादला। बीजिंग सरमई ओलंपिक्स को आलमी सतह पर सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले सरमई ओलंपिक्स का एजाज़ हासिल। चीन का अमेरिका में मुंजमद शुदा अफगान फंड्स अफगान अवाम को लौटाने पर जोर। और अब खबरें तफसील के साथ। 14 तारीख को चीनी सदर शी जिनपिंग और मेक्सिको के सदर आंद्रेज मैनुएल लोपेज ने दोनों ममालिक के दरमियान सफारती ताल्लुकात के क़याम की 50वीं सालगिरह के मौके पर तहनीती पैगामात का तबादला किया। शी जिनपिंग ने निशानदेही की कि चीन और मेक्सिको के दरमियान निस्फ सदी कबल कायम होने वाले सफारती ताल्लुकात के बाद से और बिलखुसूस 2013 में जब दोनों ममालिक ने जामे स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के ताल्लुकात कायम किए हैं, तब से दो तरफा ताल्लुकात में तेज़ी से तरक्की हुई है। दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी सियासी एतमाद रोज़ बर रोज़ मज़ीद मजबूत हो रहा है और मुख्तलिफ शोबों में दोस्ताना तबादलों और ताउन को तक़वियत मिली है। वबा के दौरान चीन और मेक्सिको ने एक दूसरे की भरपूर मदद की और वबा का मुकाबला करने में आलमी यकजहती की मिसाल कायम की है। चीन और मेक्सिको की दोस्ती से दोनों ममालिक के अवाम ने हकीकी फ़वाइद हासिल किए हैं। शी जिनपिंग का कहना था कि वो चीन मेक्सिको ताल्लुकात की तरक्की को नुमाया अहमियत देते हैं और रवायती दोस्ती और बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम को फ़रोग़ देने के लिए सदर आंद्रेज मैनुएल के साथ मिलकर काम करने के ख्वाहां हैं, ताकि दोनों ममालिक के अवाम हमेशा बेहतरीन दोस्त और शराकतदार रहें। मेक्सिको के सदर ने कहा कि मेक्सिको इंसदाद वबा के लिए चीन की मदद और ताउन का तहे दिल से मशकूर है और इसे हमेशा याद रखेगा। इस वक्त मेक्सिको और चीन के दरमियान जामे स्ट्रेटेजिक शराकतदारी तेज़ी से मुस्तहकम हो रही है और दोनों फरीक इलाकाई और मुख्तलिफ कसीर जहती चैलेंजेस से निपटने के लिए मिलकर काम कर रहे हैं। उन्होंने इससे यकीन का इजहार भी किया कि मेक्सिको और चीन के ताल्लुकात नई क़ुव्वत के साथ मुस्तहकम और दूर रस होंगे। चीन के सदर ममलिकत शी जिनपिंग की जानिब से जर्मन सदर फ्रैंक वॉल्टर को दोबारा से जर्मनी का सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद दी गई। अपने तहनीती पैगाम में उन्होंने कहा कि रवां साल चीन और जर्मनी के दरमियान सफारती ताल्लुकात के क़याम की 50वीं सालगिरह मनाई जा रही है और वो जर्मनी के साथ ताल्लुकात को बेहद अहमियत देते हैं। शी जिनपिंग ने कहा कि वो जर्मन सदर के साथ चीन जर्मनी जामे स्ट्रेटेजिक शराकतदाराना ताल्लुकात को फ़रोग़ देने और दो तरफा ताल्लुकात को आगे बढ़ाने के ख्वाहां हैं। इत्तलात के मुताबिक 13 तारीख को होने वाले सदारती इंतखाबात में जर्मनी के मौजूदा सदर फ्रैंक वॉल्टर एक मरतबा फिर जर्मनी के सदर मुंतखब हुए हैं। हाल ही में ओलंपिक ब्रॉडकास्टिंग सर्विस ने ऐलान किया कि बीजिंग सरमई ओलंपिक्स अब तक सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले सरमई ओलंपिक्स बन चुके हैं और इसने दुनिया भर में सोशल मीडिया पर 2 बिलियन से ज़ायद अफराद को अपनी जानिब मतवज्जे किया है। इस हवाले से चीनी वजारत ख़ारजा के तर्जमान वांग विनबिन ने 14 तारीख को मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि हालिया दिनों मुतादिद गैर मुल्की मीडिया ने बीजिंग सरमई ओलंपिक्स के हवाले से खबरें दी हैं, जिनका एक अहम मौजू सरमई ओलंपिक्स की रिकॉर्ड तोड़ दर्जा बंदी भी है। इससे जाहिर होता है कि वबाई सूरत हाल के बावजूद बर्फानी खेलों के जरिए लाया जाने वाला जज्बा, खुशी और दोस्ती दुनिया भर के लोगों में मुश्तरक है। तर्जमान ने मजीद कहा कि बीजिंग सरमई ओलंपिक्स के जरिए जिस इत्तेहाद, ताउन और उम्मीद का मुजाहरा किया गया है, वो दुनिया भर के ममालिक में एतमाद और ताकत का मुहर्रिक है। दुनिया भर के अवाम सरमई ओलंपिक्स और बीजिंग के लिए मिलकर खुशियां मनाने और मुश्तरका मुस्तकबिल के लिए एक साथ के ओलंपिक जज्बे का मुकम्मल मुजस्समा है। हंगरी के बुडापेस्ट सेंट्रल टेलीविजन की डायरेक्टर जनरल नाजी जोधिर एवा ने चाइना मीडिया ग्रुप को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि चीन के मौसर और बेहतरीन इंतजामात ने बीजिंग सरमई ओलंपिक्स की कामयाबी को यकीनी बनाया है। आलमी नाजरीन ने सरमई ओलंपिक्स में शानदार तनसीबात और बेहतरीन माहौल को खुद अपनी आंखों से देखा है और ये बीजिंग सरमई ओलंपिक्स के कामयाब इनेकाद का सबूत है। चीनी हुकूमत ने सरमई ओलंपिक्स की तैयारी में शरीक चीनी और गैर मुल्की कारोबारी इदारों के लिए टैक्स मराहत फराहम की हैं। अलावाजी दुनिया भर में
وبا کے پھیلاؤ کے تناظر میں انسداد وبا کے لیے چینی حکومت کے مؤثر اقدامات سے کلوز لوپ میں کھلاڑی محفوظ ماحول میں مقابلوں میں شریک ہو رہے ہیں۔ اسی ٹیلی ویژن کے چیف ایڈیٹر نے بھی اپنے انٹرویو میں بیجنگ سرمئی اولمپکس کے شاندار انتظامات کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ اس سب سے ثابت ہوتا ہے کہ کچھ مغربی ممالک کی جانب سے کی جانے والی سرمئی اولمپکس کی مخالفت ناکام ہو گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کھیلوں کو سیاسی رنگ نہیں دیا جانا چاہیے، اس کا کھلاڑیوں اور کھیلوں کے شائقین پر منفی اثر پڑتا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ ونبن نے 14 تاریخ کو یومیہ میڈیا بریفنگ میں کہا کہ امریکہ کی جاری کردہ نام نہاد انڈو پیسیفک حکمت عملی دراصل 6 افریقی سیکیورٹی پارٹنرشپ اور 4 افریقی میکانزم کے قیام کے ذریعے ایک بند اور مخصوص حلقے کی تعمیر کی منصوبہ بندی ہے۔ ترجمان نے کہا کہ امریکہ علاقائی سلامتی کو مضبوط بنانے کا دعویٰ تو کرتا ہے، لیکن در حقیقت وہ جوہری پھیلاؤ کے سنگین خطرات پیدا کر رہا ہے اور علاقائی امن و استحکام کو نقصان پہنچا رہا ہے۔ علاوہ ازیں علاقائی خوشحالی کو فروغ دینے کا امریکی دعویٰ در حقیقت علاقائی ممالک کے درمیان محاذ آرائی اور تصادم کو ہوا دے رہا ہے۔ اس سے کئی برسوں کی محنت کے بعد تشکیل پانے والے آسیان کی مرکزی حیثیت پر مبنی علاقائی تعاون فریم ورک، علاقائی تعاون کے ثمرات اور مستقبل کی ترقی کے امکانات کو سنگین نقصانات پہنچیں گے۔ 11 تاریخ کو امریکی صدر جو بائیڈن نے ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کیے جس کے تحت افغان مرکزی بینک کے امریکہ میں منجمد شدہ $7 بلین کے فنڈز میں سے نصف 9/11 دہشت گردانہ حملے کے متاثرین کو بطور معاوضہ دینے کے لیے استعمال کیے جائیں گے۔ افغان مرکزی بینک نے 12 تاریخ کو کہا کہ مذکورہ فنڈز کسی حکومت، جماعت یا تنظیم کے بجائے افغان عوام کے ہیں اور امریکہ سے مطالبہ کیا کہ وہ افغانستان کے مرکزی بینک کو فنڈز واپس لوٹا دے۔ اسی روز افغان دارالحکومت کابل میں امریکی اقدام کے خلاف مظاہرے بھی ہوئے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان وانگ ونبن نے 14 تاریخ کو میڈیا بریفنگ میں اس حوالے سے کہا کہ افغانوں کے بیرون ملک فنڈز افغان عوام کے ہیں اور انہیں افغان عوام کی فلاح و بہبود کے لیے افغانستان کو واپس کیا جانا چاہیے۔ امریکہ نے اپنی منمانی سے ملکی قوانین کے تحت فنڈز کی تقسیم کا فیصلہ کیا ہے، جو ایک مرتبہ پھر امریکہ کے بالادست رویوں کا مظہر ہے۔ اس سے قواعد پر مبنی عالمی نظام کے پردے کے پیچھے چھپا امریکہ عیاں ہو چکا ہے۔ ترجمان نے مزید کہا کہ امریکہ ہی افغان بحران کا ذمہ دار ہے۔ ہم امریکہ پر زور دیتے ہیں کہ وہ اپنی غلطیوں پر غور کرے، اپنی عالمی ذمہ داریوں کو پوری سنجیدگی سے نبھائے، امریکہ میں منجمد افغان فنڈز اور یک طرفہ پابندیوں کو جلد از جلد ختم کرے اور حقیقی اقدامات کے ذریعے افغان عوام کو پہنچنے والے نقصانات کا ازالہ کرے۔ افغانستان کے مختلف طبقہ زندگی نے اس فیصلے کی شدید مذمت کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ ایسا کرنے کا کوئی حق نہیں رکھتا ہے، یہ افغانیوں کے حق پر ڈاکہ اور لوٹ مار ہے۔ اس اقدام سے افغان معیشت کو تباہ کن اور ناقابل تلافی نقصان پہنچے گا۔ دوحہ میں افغان طالبان کی سیاسی ایجنسی کے ترجمان محمد نعیم نے کہا کہ افغان عوام کے اثاثوں کی چوری سے ظاہر ہے کہ امریکہ اخلاقی پستی کی آخری حد تک گرا ہوا ہے۔ افغانستان کے قائم مقام وزیر خارجہ امیر خان متقی کی قیادت میں ایک وفد 13 فروری کو قطر کے دارالحکومت دوحہ پہنچا۔ افغان عبوری حکومت کی وزارت خارجہ کے ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ وفد دوحہ میں خلیجی ممالک، اسلامی ممالک اور یورپی یونین کے رکن ممالک کے سفارتکاروں سے بات چیت کرے گا۔ افغان قائم مقام وزیر خارجہ کے مطابق موجودہ دورہ دنیا میں افغان طالبان کی حکومت کی قانونی حیثیت کو تسلیم کروانے کی جانب ایک اہم قدم ہے۔ عالمی جوہری توانائی تنظیم کی ماہرین کی ٹیم نے 14 تاریخ کو جاپان کی وزارت اقتصادی اور صنعتی امور کے حکام کے ساتھ فوکوشیما کے جوہری آلودہ پانی کے سمندر میں اخراج کے معاملے پر بات چیت کی۔ منصوبے کے مطابق مذکورہ ٹیم 15 تاریخ کو فوکوشیما ڈائچی جوہری پاور پلانٹ کا معائنہ کرے گی اور ٹوکیو الیکٹرک پاور کمپنی اور دیگر فریقوں کے ساتھ تبادلہ خیال کرے گی۔ دورے کے دوران عالمی تنظیم کو جوہری آلودہ پانی کے اخراج کی صورت میں آئندہ سالوں میں سمندر کے حفاظتی امور کا جائزہ بھی لینا ہوگا۔ اس بات کا جائزہ بھی لیا جائے گا کہ آیا جاپان کے متعلقہ اقدامات عالمی معیارات پر پورا اترتے ہیں یا نہیں۔ اس کے علاوہ صحت عامہ اور ماحولیاتی تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے تابکاری کے ماحول پر مرتب ہونے والے اثرات کا بھی اندازہ لگایا جائے گا۔
13 فروری کو فوکوشیما کے شہریوں نے بھی جوہری آلودہ پانی کے سمندر میں اخراج کے خلاف ریلی نکالی۔ انہوں نے آلودہ پانی کے سمندر میں اخراج سے متعلق جاپانی حکومت کے فیصلے کی مخالفت کی اور اس عمل سے ہونے والے نقصانات پر اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔